पढ़ाई भी। दानिश को कुछ पता नहीं। फिर एक दिन सलमा मेट्रिक का इम्तिहान देती है और जब रिज़ल्ट आता है तो ए ग्रेड से पास होती है। दानिश हैरान रह जाता है। सलमा उसके सामने आकर सिर्फ एक जुमला कहती है, अब मैं रसीद नहीं ख्वाब काटूंगी और वो ख्वाब तुम्हारे नहीं मेरे भी हैं। ये कहानी उन माओ की है जो खामोशी से कुर्बानियाँ देती है। ये उन औरतों की हिम्मत की दास्तान है जो उम्र के किसी भी मोड़ पर ख्वाब देखने के हक रखती है। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, सलमा एक मेहनती बेवा खातून है जो अपने 18 साल बेटे दानिश के साथ रहती है। वो शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल में कैश काउंटर पर काम करती है। दिन भर रसीदें काटती है, ग्राहकों के ताने सुनती है और शाम को तिखी हारी घर आती है। दानिश एक अच्छा तालिब इल्म ख्वाब देखता है इंजीनियर बनने का, लेकिन समाज हमेशा माँ बेटे की गुर्बत पर बात करता है। एक दिन सलमा की ज़िंदगी बदल जाती है। एक अमीर खातून मदीहा बेगम मॉल में शॉपिंग करती है और कैश काउंटर पर आकर किसी बात पर सलमा को नीचा दिखाती है। तुम जैसे लोग बस रसीदें ही काट सकते हैं, ख्वाब नहीं। सलमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं मगर वो कुछ नहीं कहती। इसी रात सलमा खामोशी से अपने बेटे के बक्से के नीचे से कुछ पैसे निकालती है। वो पैसे जो दानिश ने इसका स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए रखे थे। वो पैसे लेकर वो मेट्रिक का ट्यूटर रखती है खुद के लिए। सलमा अगले 6 माह मॉल में काम भी करती है और रात को पढ़ाई भी। दानिश को कुछ पता नहीं। फिर एक दिन सलमा मेट्रिक का इम्तिहान देती है और जब रिज़ल्ट आता है तो ए ग्रेड से पास होती है। दानिश हैरान रह जाता है। सलमा उसके सामने आकर सिर्फ एक जुमला कहती है, अब मैं रसीद नहीं ख्वाब काटूंगी और वो ख्वाब तुम्हारे नहीं मेरे भी हैं। ये कहानी उन माओ की है जो खामोशी से कुर्बानियाँ देती है। ये उन औरतों की हिम्मत की दास्तान है जो उम्र के किसी भी मोड़ पर ख्वाब देखने के हक रखती है। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, सलमा एक मेहनती बेवा खातून है जो अपने 18 साल बेटे दानिश के साथ रहती है। वो शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल में कैश काउंटर पर काम करती है। दिन भर रसीदें काटती है, ग्राहकों के ताने सुनती है और शाम को तिखी हारी घर आती है। दानिश एक अच्छा तालिब इल्म ख्वाब देखता है इंजीनियर बनने का, लेकिन समाज हमेशा माँ बेटे की गुर्बत पर बात करता है। एक दिन सलमा की ज़िंदगी बदल जाती है। एक अमीर खातून मदीहा बेगम मॉल में शॉपिंग करती है और कैश काउंटर पर आकर किसी बात पर सलमा को नीचा दिखाती है। तुम जैसे लोग बस रसीदें ही काट सकते हैं, ख्वाब नहीं। सलमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं मगर वो कुछ नहीं कहती। इसी रात सलमा खामोशी से अपने बेटे के बक्से के नीचे से कुछ पैसे निकालती है। वो पैसे जो दानिश ने इसका स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए रखे थे। वो पैसे लेकर वो मेट्रिक का ट्यूटर रखती है खुद के लिए। सलमा अगले 6 माह मॉल में काम भी करती है और रात को पढ़ाई भी। दानिश को कुछ पता नहीं। फिर एक दिन सलमा मेट्रिक का इम्तिहान देती है और जब रिज़ल्ट आता है तो ए ग्रेड से पास होती है। दानिश हैरान रह जाता है। सलमा उसके सामने आकर सिर्फ एक जुमला कहती है, अब मैं रसीद नहीं ख्वाब काटूंगी और वो ख्वाब तुम्हारे नहीं मेरे भी हैं। ये कहानी उन माओ की है जो खामोशी से कुर्बानियाँ देती है। ये उन औरतों की हिम्मत की दास्तान है जो उम्र के किसी भी मोड़ पर ख्वाब देखने के हक रखती है। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, सलमा एक मेहनती बेवा खातून है जो अपने 18 साल बेटे दानिश के साथ रहती है। वो शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल में कैश काउंटर पर काम करती है। दिन भर रसीदें काटती है, ग्राहकों के ताने सुनती है और शाम को तिखी हारी घर आती है। दानिश एक अच्छा तालिब इल्म ख्वाब देखता है इंजीनियर बनने का, लेकिन समाज हमेशा माँ बेटे की गुर्बत पर बात करता है। एक दिन सलमा की ज़िंदगी बदल जाती है। एक अमीर खातून मदीहा बेगम मॉल में शॉपिंग करती है और कैश काउंटर पर आकर किसी बात पर सलमा को नीचा दिखाती है।
تم جیسے لوگ بس رسیدیں ہی کاٹ سکتے ہیں، خواب نہیں۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ اسی رات سلمیٰ خاموشی سے اپنے بیٹے کے بکسے کے نیچے سے کچھ پیسے نکالتی ہے۔ وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے، وہ پیسے لے کر وہ مڈ کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو A گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں، خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو خاموشی سے قربانیاں دیتی ہے۔ یہ ان عورتوں کی ہمت کی داستان ہے جو عمر کے کسی بھی موڑ پر خواب دیکھنے کے حق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، سلمیٰ ایک محنتی بیوہ خاتون ہے جو اپنے 18 سالہ بیٹے دانش کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ شہر کے ایک بڑے شاپنگ مال میں کیش کاؤنٹر پر کام کرتی ہے۔ دن بھر رسیدیں کاٹتی ہے، گاہکوں کے تانے سنتی ہے اور شام کو تکھی ہاری گھر آتی ہے۔ دانش ایک اچھا طالب علم خواب دیکھتا ہے، انجینئر بننے کا، لیکن سماج ہمیشہ ماں بیٹے کی غربت پر بات کرتا ہے۔ ایک دن سلمیٰ کی زندگی بدل جاتی ہے۔ ایک امیر خاتون مدیحہ بیگم مال میں شاپنگ کرتی ہے اور کیش کاؤنٹر پر آ کر کسی بات پر سلمیٰ کو نیچا دکھاتی ہے۔ تم جیسے لوگ بس رسیدیں ہی کاٹ سکتے ہیں، خواب نہیں۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ اسی رات سلمیٰ خاموشی سے اپنے بیٹے کے بکسے کے نیچے سے کچھ پیسے نکالتی ہے۔ وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے، وہ پیسے لے کر وہ مڈ کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو A گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں، خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو خاموشی سے قربانیاں دیتی ہے۔ یہ ان عورتوں کی ہمت کی داستان ہے جو عمر کے کسی بھی موڑ پر خواب دیکھنے کے حق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، سلمیٰ ایک محنتی بیوہ خاتون ہے جو اپنے 18 سالہ بیٹے دانش کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ شہر کے ایک بڑے شاپنگ مال میں کیش کاؤنٹر پر کام کرتی ہے۔ دن بھر رسیدیں کاٹتی ہے، گاہکوں کے تانے سنتی ہے اور شام کو تکھی ہاری گھر آتی ہے۔ دانش ایک اچھا طالب علم خواب دیکھتا ہے، انجینئر بننے کا، لیکن سماج ہمیشہ ماں بیٹے کی غربت پر بات کرتا ہے۔ ایک دن سلمیٰ کی زندگی بدل جاتی ہے۔ ایک امیر خاتون مدیحہ بیگم مال میں شاپنگ کرتی ہے اور کیش کاؤنٹر پر آ کر کسی بات پر سلمیٰ کو نیچا دکھاتی ہے۔ تم جیسے لوگ بس رسیدیں ہی کاٹ سکتے ہیں، خواب نہیں۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ اسی رات سلمیٰ خاموشی سے اپنے بیٹے کے بکسے کے نیچے سے کچھ پیسے نکالتی ہے۔ وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے، وہ پیسے لے کر وہ مڈ کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو A گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں، خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو خاموشی سے قربانیاں دیتی ہے۔ یہ ان عورتوں کی ہمت کی داستان ہے جو عمر کے کسی بھی موڑ پر خواب دیکھنے کے حق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
हेलो व्यूवर्स, सलमा एक मेहनती बेवा खातून है जो अपने 18 साल बेटे दानिश के साथ रहती है। वो शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल में कैश काउंटर पर काम करती है। दिन भर रसीदें काटती है, ग्राहकों के ताने सुनती है और शाम को तिखी हारी घर आती है। दानिश एक अच्छा तालिब इल्म ख्वाब देखता है इंजीनियर बनने का, लेकिन समाज हमेशा माँ बेटे की गुर्बत पर बात करता है। एक दिन सलमा की ज़िंदगी बदल जाती है। एक अमीर खातून मदीहा बेगम मॉल में शॉपिंग करती है और कैश काउंटर पर आकर किसी बात पर सलमा को नीचा दिखाती है। तुम जैसे लोग बस रसीदें ही काट सकते हैं, ख्वाब नहीं। सलमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं, मगर वो कुछ नहीं कहती। इसी रात सलमा खामोशी से अपने बेटे के बक्से के नीचे से कुछ पैसे निकालती है। वो पैसे जो दानिश ने इसका स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए रखे थे, वो पैसे लेकर वो मिड का ट्यूटर रखती है खुद के लिए। सलमा अगले 6 माह मॉल में काम भी करती है और रात को पढ़ाई भी। दानिश को कुछ पता नहीं। फिर एक दिन सलमा मैट्रिक का इम्तिहान देती है और जब रिजल्ट आता है तो ए ग्रेड से पास होती है। दानिश हैरान रह जाता है। सलमा उसके सामने आकर सिर्फ एक जुमला कहती है, अब मैं रसीद नहीं ख्वाब काटूंगी और वो ख्वाब तुम्हारे नहीं मेरे भी हैं। ये कहानी उन माओ की है जो खामोशी से कुर्बानियाँ देती है। ये उन औरतों की हिम्मत की दास्तान है जो उम्र के किसी भी मोड़ पर ख्वाब देखने के हक रखती है। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, सलमा एक मेहनती बेवा खातून है जो अपने 18 साल बेटे दानिश के साथ रहती है। वो शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल में कैश काउंटर पर काम करती है। दिन भर रसीदें काटती है, ग्राहकों के ताने सुनती है और शाम को तिखी हारी घर आती है। दानिश एक अच्छा तालिब इल्म ख्वाब देखता है इंजीनियर बनने का, लेकिन समाज हमेशा माँ बेटे की गुर्बत पर बात करता है। एक दिन सलमा की ज़िंदगी बदल जाती है। एक अमीर खातून मदीहा बेगम मॉल में शॉपिंग करती है और कैश काउंटर पर आकर किसी बात पर सलमा को नीचा दिखाती है। तुम जैसे लोग बस रसीदें ही काट सकते हैं, ख्वाब नहीं। सलमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं, मगर वो कुछ नहीं कहती। इसी रात सलमा खामोशी से अपने बेटे के बक्से के नीचे से कुछ पैसे निकालती है। वो पैसे जो दानिश ने इसका स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए रखे थे, वो पैसे लेकर वो मिड का ट्यूटर रखती है खुद के लिए। सलमा अगले 6 माह मॉल में काम भी करती है और रात को पढ़ाई भी। दानिश को कुछ पता नहीं। फिर एक दिन सलमा मैट्रिक का इम्तिहान देती है और जब रिजल्ट आता है तो ए ग्रेड से पास होती है। दानिश हैरान रह जाता है। सलमा उसके सामने आकर सिर्फ एक जुमला कहती है, अब मैं रसीद नहीं ख्वाब काटूंगी और वो ख्वाब तुम्हारे नहीं मेरे भी हैं। ये कहानी उन माओ की है जो खामोशी से कुर्बानियाँ देती है। ये उन औरतों की हिम्मत की दास्तान है जो उम्र के किसी भी मोड़ पर ख्वाब देखने के हक रखती है। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, सलमा एक मेहनती बेवा खातून है जो अपने 18 साल बेटे दानिश के साथ रहती है। वो शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल में कैश काउंटर पर काम करती है। दिन भर रसीदें काटती है, ग्राहकों के ताने सुनती है और शाम को तिखी हारी घर आती है। दानिश एक अच्छा तालिब इल्म ख्वाब देखता है इंजीनियर बनने का, लेकिन समाज हमेशा माँ बेटे की गुर्बत पर बात करता है। एक दिन सलमा की ज़िंदगी बदल जाती है। एक अमीर खातून मदीहा बेगम मॉल में शॉपिंग करती है और कैश काउंटर पर आकर किसी बात पर सलमा को नीचा दिखाती है। तुम जैसे लोग बस रसीदें ही काट सकते हैं, ख्वाब नहीं। सलमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं, मगर वो कुछ नहीं कहती। इसी रात सलमा खामोशी से अपने बेटे के बक्से के नीचे से कुछ पैसे निकालती है। वो पैसे जो दानिश ने इसका स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए रखे थे, वो पैसे लेकर वो मिड का ट्यूटर रखती है खुद के लिए। सलमा अगले 6 माह मॉल में काम भी करती है और रात को पढ़ाई भी। दानिश को कुछ पता नहीं। फिर एक दिन सलमा मैट्रिक का इम्तिहान देती है और जब रिजल्ट आता है तो ए ग्रेड से पास होती है। दानिश हैरान रह जाता है। सलमा उसके सामने आकर सिर्फ एक जुमला कहती है, अब मैं रसीद नहीं
ख्वाब काटूंगी और वो ख्वाब तुम्हारे नहीं मेरे भी हैं। ये कहानी उन माओ की है जो खामोशी से कुर्बानियाँ देती है। ये उन औरतों की हिम्मत की दास्तान है जो उम्र के किसी भी मोड़ पर ख्वाब देखने के हक रखती है। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, सलमा एक मेहनती बेवा खातून है जो अपने 18 साल बेटे दानिश के साथ रहती है और शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल में कैश काउंटर पर काम करती है। दिन भर रसीदें काटती है, ग्राहकों के ताने सुनती है और शाम को तिखी हारी घर आती है। दानिश एक अच्छा तालिब इल्म ख्वाब देखता है इंजीनियर बनने का, लेकिन समाज हमेशा माँ बेटे की गुर्बत पर बात करता है। एक दिन सलमा की ज़िंदगी बदल जाती है। एक अमीर खातून मदीहा बेगम मॉल में शॉपिंग करती है और कैश काउंटर पर आकर किसी बात पर सलमा को नीचा दिखाती है। तुम जैसे लोग बस रसीदें ही काट सकते हैं, ख्वाब नहीं। सलमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं मगर वो कुछ नहीं कहती। इसी रात सलमा खामोशी से अपने बेटे के बक्से के नीचे से कुछ पैसे निकालती है। वो पैसे जो दानिश ने इसका स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए रखे थे, वो पैसे लेकर वो मिड का ट्यूटर रखती है खुद के लिए। सलमा अगले 6 माह मॉल में काम भी करती है और रात को पढ़ाई भी। दानिश को कुछ पता नहीं। फिर एक दिन सलमा मैट्रिक का इम्तिहान देती है और जब रिज़ल्ट आता है तो A ग्रेड से पास होती है। दानिश हैरान रह जाता है। सलमा उसके सामने आकर सिर्फ एक जुमला कहती है, अब मैं रसीद नहीं ख्वाब काटूंगी और वो ख्वाब तुम्हारे नहीं मेरे भी हैं। ये कहानी उन माओ की है जो खामोशी से कुर्बानियाँ देती है। ये उन औरतों की हिम्मत की दास्तान है जो उम्र के किसी भी मोड़ पर ख्वाब देखने के हक रखती है। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, सलमा एक मेहनती बेवा खातून है जो अपने 18 साल बेटे दानिश के साथ रहती है और शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल में कैश काउंटर पर काम करती है। दिन भर रसीदें काटती है, ग्राहकों के ताने सुनती है और शाम को तिखी हारी घर आती है। दानिश एक अच्छा तालिब इल्म ख्वाब देखता है इंजीनियर बनने का, लेकिन समाज हमेशा माँ बेटे की गुर्बत पर बात करता है। एक दिन सलमा की ज़िंदगी बदल जाती है। एक अमीर खातून मदीहा बेगम मॉल में शॉपिंग करती है और कैश काउंटर पर आकर किसी बात पर सलमा को नीचा दिखाती है। तुम जैसे लोग बस रसीदें ही काट सकते हैं, ख्वाब नहीं। सलमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं मगर वो कुछ नहीं कहती। इसी रात सलमा खामोशी से अपने बेटे के बक्से के नीचे से कुछ पैसे निकालती है। वो पैसे जो दानिश ने इसका स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए रखे थे, वो पैसे लेकर वो मिड का ट्यूटर रखती है खुद के लिए। सलमा अगले 6 माह मॉल में काम भी करती है और रात को पढ़ाई भी। दानिश को कुछ पता नहीं। फिर एक दिन सलमा मैट्रिक का इम्तिहान देती है और जब रिज़ल्ट आता है तो A ग्रेड से पास होती है। दानिश हैरान रह जाता है। सलमा उसके सामने आकर सिर्फ एक जुमला कहती है, अब मैं रसीद नहीं ख्वाब काटूंगी और वो ख्वाब तुम्हारे नहीं मेरे भी हैं। ये कहानी उन माओ की है जो खामोशी से कुर्बानियाँ देती है। ये उन औरतों की हिम्मत की दास्तान है जो उम्र के किसी भी मोड़ पर ख्वाब देखने के हक रखती है। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, सलमा एक मेहनती बेवा खातून है जो अपने 18 साल बेटे दानिश के साथ रहती है और शहर के एक बड़े शॉपिंग मॉल में कैश काउंटर पर काम करती है। दिन भर रसीदें काटती है, ग्राहकों के ताने सुनती है और शाम को तिखी हारी घर आती है। दानिश एक अच्छा तालिब इल्म ख्वाब देखता है इंजीनियर बनने का, लेकिन समाज हमेशा माँ बेटे की गुर्बत पर बात करता है। एक दिन सलमा की ज़िंदगी बदल जाती है। एक अमीर खातून मदीहा बेगम मॉल में शॉपिंग करती है और कैश काउंटर पर आकर किसी बात पर सलमा को नीचा दिखाती है। तुम जैसे लोग बस रसीदें ही काट सकते हैं, ख्वाब नहीं। सलमा की आंखों में आंसू आ जाते हैं मगर वो कुछ नहीं कहती। इसी रात सलमा खामोशी से अपने बेटे के बक्से के नीचे से कुछ पैसे निकालती है।
وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے، وہ پیسے لے کر وہ مڈ کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو اے گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو خاموشی سے قربانیاں دیتی ہے۔ یہ ان عورتوں کی ہمت کی داستان ہے جو عمر کے کسی بھی موڑ پر خواب دیکھنے کے حق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، سلمیٰ ایک محنتی بیوہ خاتون ہے جو اپنے 18 سالہ بیٹے دانش کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ شہر کے ایک بڑے شاپنگ مال میں کیش کاؤنٹر پر کام کرتی ہے۔ دن بھر رسیدیں کاٹتی ہے، گاہکوں کے تانے سنتی ہے اور شام کو تکھی ہاری گھر آتی ہے۔ دانش ایک اچھا طالب علم خواب دیکھتا ہے انجینئر بننے کا، لیکن سماج ہمیشہ ماں بیٹے کی غربت پر بات کرتا ہے۔ ایک دن سلمیٰ کی زندگی بدل جاتی ہے۔ ایک امیر خاتون مدیحہ بیگم مال میں شاپنگ کرتی ہے اور کیش کاؤنٹر پر آ کر کسی بات پر سلمیٰ کو نیچا دکھاتی ہے۔ تم جیسے لوگ بس رسیدیں ہی کاٹ سکتے ہیں، خواب نہیں۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ اسی رات سلمیٰ خاموشی سے اپنے بیٹے کے بکسے کے نیچے سے کچھ پیسے نکالتی ہے۔ وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے، وہ پیسے لے کر وہ مڈ کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو اے گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو خاموشی سے قربانیاں دیتی ہے۔ یہ ان عورتوں کی ہمت کی داستان ہے جو عمر کے کسی بھی موڑ پر خواب دیکھنے کے حق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، سلمیٰ ایک محنتی بیوہ خاتون ہے جو اپنے 18 سالہ بیٹے دانش کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ شہر کے ایک بڑے شاپنگ مال میں کیش کاؤنٹر پر کام کرتی ہے۔ دن بھر رسیدیں کاٹتی ہے، گاہکوں کے تانے سنتی ہے اور شام کو تکھی ہاری گھر آتی ہے۔ دانش ایک اچھا طالب علم خواب دیکھتا ہے انجینئر بننے کا، لیکن سماج ہمیشہ ماں بیٹے کی غربت پر بات کرتا ہے۔ ایک دن سلمیٰ کی زندگی بدل جاتی ہے۔ ایک امیر خاتون مدیحہ بیگم مال میں شاپنگ کرتی ہے اور کیش کاؤنٹر پر آ کر کسی بات پر سلمیٰ کو نیچا دکھاتی ہے۔ تم جیسے لوگ بس رسیدیں ہی کاٹ سکتے ہیں، خواب نہیں۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ اسی رات سلمیٰ خاموشی سے اپنے بیٹے کے بکسے کے نیچے سے کچھ پیسے نکالتی ہے۔ وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے، وہ پیسے لے کر وہ مڈ کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو اے گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو خاموشی سے قربانیاں دیتی ہے۔ یہ ان عورتوں کی ہمت کی داستان ہے جو عمر کے کسی بھی موڑ پر خواب دیکھنے کے حق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، سلمیٰ ایک محنتی بیوہ خاتون ہے جو اپنے 18 سالہ بیٹے دانش کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ شہر کے ایک بڑے شاپنگ مال میں کیش کاؤنٹر پر کام کرتی ہے۔ دن بھر رسیدیں کاٹتی ہے، گاہکوں کے تانے سنتی ہے اور شام کو تکھی ہاری گھر آتی ہے۔
دانش ایک اچھا طالب علم خواب دیکھتا ہے انجینئر بننے کا، لیکن سماج ہمیشہ ماں بیٹے کی غربت پر بات کرتا ہے۔ ایک دن سلمیٰ کی زندگی بدل جاتی ہے۔ ایک امیر خاتون مدیحہ بیگم مال میں شاپنگ کرتی ہے اور کیش کاؤنٹر پر آ کر کسی بات پر سلمیٰ کو نیچا دکھاتی ہے۔ تم جیسے لوگ بس رسیدیں ہی کاٹ سکتے ہیں، خواب نہیں۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ اسی رات سلمیٰ خاموشی سے اپنے بیٹے کے بکسے کے نیچے سے کچھ پیسے نکالتی ہے۔ وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے۔ وہ پیسے لے کر وہ میٹرک کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو وہ A گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں، خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو خاموشی سے قربانیاں دیتی ہے۔ یہ ان عورتوں کی ہمت کی داستان ہے جو عمر کے کسی بھی موڑ پر خواب دیکھنے کے حق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، سلمیٰ ایک محنتی بیوہ خاتون ہے جو اپنے 18 سالہ بیٹے دانش کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ شہر کے ایک بڑے شاپنگ مال میں کیش کاؤنٹر پر کام کرتی ہے۔ دن بھر رسیدیں کاٹتی ہے، گاہکوں کے تانے سنتی ہے اور شام کو تکھی ہاری گھر آتی ہے۔ دانش ایک اچھا طالب علم خواب دیکھتا ہے انجینئر بننے کا، لیکن سماج ہمیشہ ماں بیٹے کی غربت پر بات کرتا ہے۔ ایک دن سلمیٰ کی زندگی بدل جاتی ہے۔ ایک امیر خاتون مدیحہ بیگم مال میں شاپنگ کرتی ہے اور کیش کاؤنٹر پر آ کر کسی بات پر سلمیٰ کو نیچا دکھاتی ہے۔ تم جیسے لوگ بس رسیدیں ہی کاٹ سکتے ہیں، خواب نہیں۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ اسی رات سلمیٰ خاموشی سے اپنے بیٹے کے بکسے کے نیچے سے کچھ پیسے نکالتی ہے۔ وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے۔ وہ پیسے لے کر وہ میٹرک کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو وہ A گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں، خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو خاموشی سے قربانیاں دیتی ہے۔ یہ ان عورتوں کی ہمت کی داستان ہے جو عمر کے کسی بھی موڑ پر خواب دیکھنے کے حق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، سلمیٰ ایک محنتی بیوہ خاتون ہے جو اپنے 18 سالہ بیٹے دانش کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ شہر کے ایک بڑے شاپنگ مال میں کیش کاؤنٹر پر کام کرتی ہے۔ دن بھر رسیدیں کاٹتی ہے، گاہکوں کے تانے سنتی ہے اور شام کو تکھی ہاری گھر آتی ہے۔ دانش ایک اچھا طالب علم خواب دیکھتا ہے انجینئر بننے کا، لیکن سماج ہمیشہ ماں بیٹے کی غربت پر بات کرتا ہے۔ ایک دن سلمیٰ کی زندگی بدل جاتی ہے۔ ایک امیر خاتون مدیحہ بیگم مال میں شاپنگ کرتی ہے اور کیش کاؤنٹر پر آ کر کسی بات پر سلمیٰ کو نیچا دکھاتی ہے۔ تم جیسے لوگ بس رسیدیں ہی کاٹ سکتے ہیں، خواب نہیں۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ اسی رات سلمیٰ خاموشی سے اپنے بیٹے کے بکسے کے نیچے سے کچھ پیسے نکالتی ہے۔ وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے۔ وہ پیسے لے کر وہ میٹرک کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو وہ A گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں، خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو خاموشی سے قربانیاں دیتی ہے۔ یہ ان عورتوں کی ہمت کی داستان ہے جو عمر کے کسی بھی موڑ پر خواب دیکھنے کے حق رکھتی ہے۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے
اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، سلمیٰ ایک محنتی بیوہ خاتون ہے جو اپنے 18 سالہ بیٹے دانش کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ شہر کے ایک بڑے شاپنگ مال میں کیش کاؤنٹر پر کام کرتی ہے۔ دن بھر رسیدیں کاٹتی ہے، گاہکوں کے تانے سنتی ہے اور شام کو تکی ہاری گھر آتی ہے۔ دانش ایک اچھا طالب علم خواب دیکھتا ہے، انجینئر بننے کا، لیکن سماج ہمیشہ ماں بیٹے کی غربت پر بات کرتا ہے۔ ایک دن سلمیٰ کی زندگی بدل جاتی ہے۔ ایک امیر خاتون مدیحہ بیگم مال میں شاپنگ کرتی ہے اور کیش کاؤنٹر پر آ کر کسی بات پر سلمیٰ کو نیچا دکھاتی ہے۔ تم جیسے لوگ بس رسیدیں ہی کاٹ سکتے ہیں، خواب نہیں۔ سلمیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ اسی رات سلمیٰ خاموشی سے اپنے بیٹے کے بکسے کے نیچے سے کچھ پیسے نکالتی ہے۔ وہ پیسے جو دانش نے اس کا اسکالرشپ فارم بھرنے کے لیے رکھے تھے۔ وہ پیسے لے کر وہ میٹرک کا ٹیوٹر رکھتی ہے خود کے لیے۔ سلمیٰ اگلے 6 ماہ مال میں کام بھی کرتی ہے اور رات کو پڑھائی بھی۔ دانش کو کچھ پتہ نہیں۔ پھر ایک دن سلمیٰ میٹرک کا امتحان دیتی ہے اور جب رزلٹ آتا ہے تو وہ A گریڈ سے پاس ہوتی ہے۔ دانش حیران رہ جاتا ہے۔ سلمیٰ اس کے سامنے آ کر صرف ایک جملہ کہتی ہے، اب میں رسید نہیں، خواب کاٹوں گی، اور وہ خواب تمہارے نہیں میرے بھی ہیں۔ یہ کہانی ان ماؤں کی ہے جو